بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں محمد اسامہ سرسری آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. بہت سے دوستوں نے یہ گزارش کی ہے کہ کوئی اردو کا ایسا مکتبہ پیش کیا جائے جس میں اردو کی کتابیں ہوں اور ان سے استفادہ کیا جا سکے. تو آئیے آج ہم ایک بہت زبردست اردو کے مکتبے سے واقفیت حاصل کرتے ہیں. اس کا نام ہے مکتبہ جبریل. علم دین ڈاٹ کام سے یہ ویب سائٹ ہے جو ابھی میں آپ کے سامنے کھول رہا ہوں. اوپر دیکھیں علم دین ڈاٹ کام لکھا ہوا ہے. آپ بھی اگر اپنے کمپیوٹر لیپ ٹاپ یا موبائل پر انٹرنیٹ کھول کر علم دین ڈاٹ کام لکھیں گے تو یہ ویب سائٹ آپ کے سامنے آ جائے گی. یہ موبائل پر بھی استعمال کی جا سکتی ہے اور کمپیوٹر میں بھی. اس میں یہاں دیکھیں سرچ خانہ دیا ہوا ہے, نیچے تلاش کا بٹن ہے اور پھر یہاں دو باتیں لکھی ہیں. یہ دونوں آپ ضرور پڑھ لیجئے گا. ایک اردو کی بورڈ سے متعلق ہے اور ایک عربی کی بورڈ سے متعلق ہے. ایک ہی سرچ خانے میں آپ اگر اردو کی بورڈ سے لکھیں گے تو یہ اردو کتابوں میں سرچ کرے گا, اور اگر آپ عربی کی بورڈ سے لکھیں گے تو عربی کتابوں میں سرچ کرے گا. اب میں یہاں مثال کے طور پر وتر قنوت اگر لکھتا ہوں تو یہ اردو کے فتاوجات اور دیگر کتابوں میں وہ صفحات ہمارے سامنے پیش کر دے گا جس میں لفظ وتر بھی ہو اور اسی صفحے پر لفظ قنوت بھی لکھا ہوا ہو. گویا وتر میں وتر نماز کی قنوت کا مسئلہ آپ کے سامنے آ جائے گا. اسی طرح آپ اس میں دعا لکھیں, درود لکھیں, نماز لکھیں, زکوٰۃ لکھیں, حج لکھیں, کوئی بھی لفظ آپ لکھیں گے تو آپ کے سامنے سرچنگ کا بہت اچھا نتیجہ آپ کے سامنے آئے گا جو آپ کے لیے بہت زیادہ اچھا رہے گا, اور آپ کسی بھی چیز کو کسی بھی مسئلے کو اس میں بآسانی تلاش کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ سرچ میں سارا اس نے وتر اور قنوت لکھ دیا ہے. یہ ساری کتابیں ہیں, مسائل بیشتی زیور ہے, فتاوی قاسمیہ ہیں, موسوع فقیہ ہے اور دیگر بہت سارے نتائج آپ کے سامنے آ چکے ہیں. اس میں آپ اگر کسی کتاب کا نام لکھتے ہیں اور وہ کتاب ان کے پاس ہوگی تو وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گی, اور اگر اس میں آپ عربی کی بورڈ سے لکھیں گے تو بخاری, مسلم, ابن ماجہ وغیرہ سے یہ آپ کے سامنے صفحات لے آئے گا. کبھی یونیکوڈ کی شکل میں ہوگا اور کبھی تصویری شکل میں ہوگا. اور ترجمے والی احادیث کی کتابیں بھی ہیں. اس میں انہوں نے جامع اللغات بھی بنا رکھی ہے. یہ بہت اچھی ویب سائٹ ہے. آپ اسے چلائیے اور اس سے فائدہ اٹھائیے. اس کی مختلف چیزوں پہ تجربہ کر کے دیکھیے کہ انہوں نے اس کے اندر کیا کیا دیا ہوا ہے. دیکھیں یہاں لائبریری, مکتبہ جبریل, ڈاؤن لوڈس, جامع اللغات, ٹریننگ ویڈیوز. ٹریننگ ویڈیوز کے اندر بھی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیسے چلایا جاتا ہے. اور اگر ابھی بھی کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے پوچھ بھی سکتے ہیں. انشاءاللہ نیچے ہم ہر بات کا جواب بھی دیں گے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اسے لائک کیجئے, اور اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ اس طرح کی ہماری مفید ویڈیوز آئندہ بھی آپ کے سامنے آتی رہیں. اور اپنے دیگر دوستوں جن کے ساتھ آپ کو محبت ہے اور جن کے بارے میں آپ یہ چاہتے ہیں کہ انہیں بھی اچھی اچھی چیزیں معلوم ہوں تو انہیں بھی یہ ہمارے چینل کے بارے میں بتائیے, اور ان سے بھی کہیے کہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. دیکھیں ہم محنت کر رہے ہیں, اس سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے, تو اب آپ کو بھی کچھ ایسا کام کرنا چاہیے جس سے ہمیں فائدہ ہو. تو ایک تو ہمارے لیے دعا کیجیے, اور دوسرا, دعا تو خیر ہم بھی آپ کے لیے کرتے ہیں, اور دوسرا یہ کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسروں سے بھی کروائیں تاکہ ہمارا بھی فائدہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.